بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. شاہ زنجانی پاکستان کے ابھرتے ہوئے شہر، نہ صرف بلکہ دنیا کے ابھرتے ہوئے شہر، بین الاقوامی شہر گوادر سے آپ سے مخاطب ہوں. مجھے یاد ہے جب میں 1994 یا 1995 میں گوادر آیا تھا، تو گوادر ایک چھوٹی سی ایک بستی، ایک چھوٹا سا ایک ویلیج لگتا تھا. ہمارے میزبان ماسٹر امام بک صاحب، جو یہاں کے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر ہیں، بہت سارے گوادر کی شہری اور طالب علم جو انہیں کے بنونے محنت انہیں کے شاگرد ہیں، اور ان کا ایز استاد بہت احترام کرتے ہیں. میں نے اس وقت بھی بڑا ان کا احترام دیکھا، اور اس کے بعد جب جب میں گوادر آتا رہا، گوادر کے سادہ لوگوں سے، محبت کرنے والے لوگوں سے میں ملتا رہا، مجھے بہت ہی یہاں سے پیار ملا، اور وہ سلسلہ پھر ریگولر میرا یہاں پہ آنا جانا ہوتا رہا. اب چند سالوں کی غیر حاضری کے بعد میں گوادر آیا ہوں. میرے میزبان ماسٹر امام بک صاحب کی بڑی خواہش تھی کہ میں گوادر اب چکر لگاؤں، جس کو میں دولن ایک رات کی کہا کرتا تھا، اب وہ دولن سات راتوں کی دولن بن گئی ہے. بہرحال ان کا ایک پیار کا ایک لہجہ ہے. گوادر میں ماشاء اللہ میں نے ترقی دیکھی ہے، بہت ساری ترقی ہوئی ہے. اور گوادر جو روڈ آ رہی ہے کراچی سے، یہ بھی بڑی زبردست روڈ ہے، اور اس میں جو سمندر کے ساتھ ساتھ پٹری آ رہی ہے، مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ یہاں پہ فیوچر میں بہت زبردست قسم کے خوبصورت پکنک پوائنٹس بنیں گے. اور رستے میں ایک مقدس مقام سے بھی گزرنا ہوتا ہے جو دور سے نظر آتا ہے، یہ نانی کا مندر ہے. انڈیا کے وزیر خارجہ جب ایل کے اڈوانی یہاں پہ آئے تھے، تو وہ روڈ سے جوتے اتار کے ننگے پاؤں اپنے مقدس مقام پر گئے، اور وہاں پہ کوئی کنواں ہے، وہاں پہ لوگ اپنی منتیں مرادیں مانتے ہیں، سونا چاندی ڈالتے ہیں. بہرحال اور اسی بلوچستان میں ایک روڈ جاتی ہے لاہوت لامکا کی طرف. اس کے بارے میں مصدقہ روایات ہیں کہ یہاں پہ مولا کائنات امیر المومنین تشریف لائے تھے، اور یہاں پہ ایک لاہوت ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ اگر کوئی منت مانی جائے، کوئی دعا کی جائے، تو وہ دعائیں قبول ہوتی ہیں. اس طرح کے بہت سارے مقامات ہیں. جو لوگ گوادر نہیں آئے، انہیں میں کہوں گا کہ کسی وقت ضرور چھٹیوں میں وقت نکالیں. اب یہاں پہ روڈ بڑی اچھی ہے، سفر بڑا اچھا ہے. اور پھر تربت ایک جگہ ہے جہاں پہ تربت ہے، کہتے ہیں تربت کو ہے قبر کو، تو یہ بھی ایک بڑا زبردست مقام ہے. شہر ایک آباد ہے، پسنی ہے، اور گوادر کی تو کیا ہی بات ہے. یہ ایک زبردست قسم کا، یہ تلسماتی قسم کا شہر ہے، ٹرائنگل ہے، اس میں تینوں اطراف سمندر ہے اور ایک طرف یہ شہر بسا ہوا ہے. اور گوادر کی خوبصورتی انشاءاللہ تعالی مستقبل قریب میں مجھے یوں دکھائی دیتی کہ یہ دنیا کا ابھرتا ہوا یہ شہر بنے گا. جن لوگوں نے گوادر نہیں دیکھا، وہ ضرور آ کے گوادر دیکھیں. اور میری خوش قسمتی ہے کہ میں نے گوادر کو تمام جو اس کے ارتقائی مناظر ہیں، سال بہ سال مجھے دیکھنے کی سعادت ملی. 1994-95 کی بات ہے. آج گوادر ماشاءاللہ خوبصورت ہے، اور اس کا جو اوپر ٹاپ پہ اس کا جو پہاڑ ہے سنگھار، اس میں پی سی ہوٹل بنا ہوا ہے، اور اس طرح کی بہت ساری تفریحی مقامات ہیں، اور اوپر سے جو بندر نظر آتا ہے سمندر کا، اس کی کیا ہی بات ہے. تو بہرحال یہ گفتگو کا سلسلہ آپ سے جاری ہے. میں اپنے میزبان ماسٹر امام بخش صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ محبتوں سے ہمیشہ مجھے یاد کرتے ہیں اور گوادر آنے کی دعوت دیتے رہتے ہیں. اور گوادر میں تو اب بہت سارے ہمارے بہن بھائی عزیز و اقارب بن چکے ہیں، محبت کے رشتے ان سے قائم ہو چکے ہیں. اللہ بخش ہمارے ایک دوست ہوتے تھے ڈاکٹر غفور صاحب، یہ ڈسٹرکٹ ویٹرنری ڈاکٹر تھے گوادر کے، ان کی محبتیں بھی مجھے یاد ہیں. اب وہ دنیا میں نہیں رہے ہیں، اور ان کا بھی بڑا پیار تھا. ہمارے ڈاکٹر قدوس صاحب ہیں، اور سارے بہت سارے لوگ ہیں، اللہ پاک سب کو سلامت رکھے. اور ہمارے ایک یہاں پہ مچھیرے ہیں محمد صاحب، ان کا نام ہی محمد ہے، اس لیے مجھے یاد ہے. جب بھی میں کبھی گوادر آتا ہوں تو مجھے جناب وہ سمندر کی سیر بھی کراتے ہیں. اور سمندر زبردست قسم کا سمندر ہے، یہاں کی مچھلیاں اور یہاں کے جو ماہی گیر ہیں وہاں پہ بھی، یہاں پہ ایک زبردست قسم کا ایک سرد خانہ بنا ہوا ہے جہاں پہ ایسی ایسی مچھلیاں ہیں جو نایاب مچھلیاں ہیں. کیکڑا لما ایک جانور ہوتا ہے، اس کی جناب یہاں پہ فارمنگ بھی ہے اور اس کی پیکنگ بھی ہوتی ہے. مچھلیاں نایاب ہیں، اور یہ فارش مبالک خاص طور پہ جاپان کو بھیجی جاتی ہیں. تو یہ وہ چھوٹی چھوٹی مجھے میرے جو علم میں معلومات تھی، میں نے آپ کو ہدیہ کر دی. 6, 7, 8 اور 9 گوادر میں یہاں قیام رہے گا. گوادر اور گرد و نواح کے جتنے بہن بھائی مجھے ملنا پسند فرمایا اپنے کسی روحانی سلسلے میں، کسی اسٹرالوجیکل مسائل کے سلسلے میں، تو وہ جو نیچے میرا نمبر آ رہا ہے میرے میزبان کا ماسٹر امام بک صاحب کا، انہیں فون کر کے ان سے ٹائم لے کے مجھے مل سکتے ہیں. اور میں نے آخری دو دن جو ہے 8 اور 9 بہن بھائیوں کے سے ملاقات کے لیے رکھے ہیں. آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری ہے. اور آخر میں ہم دعا کرتے ہیں کہ پاکستان کا یہ جو ابھرتا ہوا بین الاقوامی شہر ہے، اس کی رونقیں
دن دگنی رات چگنی بحال ہوں اور اس کی ترقی پاکستان کی ترقی ثابت ہو. آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری ہے آج کے لیے اتنے ہی. شاہ زنجانی کو اجازت دیجیے گا, بشرط زندگی آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی. خدا حافظ.